بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس مجلس کو شروع جو کیا گیا ہے مومنین عراق جو سن 2014 میں داعش کے ہاتھوں شہید ہوئے ہیں. داعش کے آتنک وادیوں نے بڑی بے دردی سے شیعان حیدر کرار کو شہید کیا اور ان کا خون بہایا. ان کی یاد میں یہ مجلس رکھی گئی ہے. 4 سال سے یہ مجلس ہو رہی ہے, اب کی چوتھا سال تھا. 2014 سے رکھی گئی تھی جب شیعان حیدر کرار کو شہید کیا گیا, اور اس ٹائم پہ ہم لوگ نے اپنی ایک کمیٹی بنائی, محبان جناب مختار علیہ السلام کمیٹی. تو وہ کمیٹی اب کی چوتھی سال مجلس کروا رہی ہے. جس کمیٹی کے جو ہمارے ممبر ہیں جناب عقیل صاحب, واصف حسین صاحب, جناب ارشد صاحب, جناب دانش صاحب اور ہم یعنی فیضی. تو بس آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ دعا میں یاد رکھیے تاکہ ہم لوگ اور آگے بڑھ کے کچھ اچھا پروگرام کر سکے اور مولا کے لیے کچھ اچھا پروگرام کر سکے.